जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और पूरे मुल्क में बिजली आ गई। कल जो बहरान मचा था, अल्टीमेटली उसमें पता चला कि ये कसूर गुज़िश्ता हुकूमत का ही था। और उसके अंदर जिस तरह के ग्रिड स्टेशन की सिचुएशन छोड़ी गई थी, जिस तरह के हालात छोड़े गए थे, उस तरह का हादसा किसी वक्त भी हो सकता था, और ये हादसा हो गया। एक जो खुर्रम दस्तगीर खान अभी थोड़ी देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे, उसमें एक बहुत ख़तरनाक बात उन्होंने की, और वो ख़तरनाक बात ये थी कि इसमें हमारे कंप्यूटर में ज़ाहिर है ग्रिड स्टेशंस होंगे, वहाँ इलेक्ट्रॉनिकली या डिजिटली चीज़ें की जाती होंगी। तो उन्होंने कहा कि इसमें आप इस ख़तरे को जहन से निकाल नहीं सकते कि कहीं से ये हमारा सिस्टम हैक हुआ होगा और किसी दुश्मन ने इस तरह की कोई कोशिश की होगी हमारे सिस्टम में घुस के। ये बहुत खौफनाक इंकशाफ है। हालांकि उसको बड़े माइल्ड तरीके से उन्होंने कहने की कोशिश की, और उन्होंने कहा अगरचे इसके इम्कानात बहुत कम हैं, लेकिन जाहिर है इतने अहम ओहदे पर बैठा शख्स अगर कोई इस तरह की बात का शाइबा या शक भी जाहिर कर रहा है, तो इसमें कहीं ना कहीं कोई हकीकत होगी। इसमें क्या हो सकता है और ये कितनी ख़तरनाक बात है। एक तो ये है कि अगर कोई सिस्टम हमारा हैक कर सकता है जिससे पूरे मुल्क की बिजली जा सकती है, तो ये वाक़या अगर एक बार हो सकता है तो दूसरी बार भी हो सकता है। और फिर आपने देखा कि निज़ाम ज़िंदगी सारा मुअत्तल हो जाता है बिजली के चले जाने की वजह से। तो क्या कोई ये भारत की साजिश है? क्या कोई ये रॉ के एजेंट हैं? क्या ये हमारा अपना फेलियर है? क्या ये गुज़िश्ता जो हुकूमत है उसकी नाअहली और नालायकी की वजह से है? खुर्रम साहब ने तो सारा गुज़िश्ता हुकूमत पे डाला, और उसके शवाहिद भी बहुत ज़्यादा हैं। 2021 में भी ये वाक़या हुआ था। उस वक्त हमें अमेरिका की तस्वीरें लगा के बताते थे ये लौंडे लपाड़े, और कहते थे कि नहीं अमेरिका में बिजली गई है, पाकिस्तान में गया तो क्या गई तो क्या हो गया। अब कल जो पाकिस्तान में बिजली गई है तो अब कह रहे हैं कि भाई ये तो इससे बड़ा सानहा हो नहीं सकता। बहरहाल एक इन्वेस्टिगेटिव कमेटी, एक इन्वेस्टिगेटिव टीम बना दी गई है जिसमें मुसद्दिक मलिक साहब हैं और साथ 2 सीनियर रिटायर अफसरान हैं। उनके नाम नहीं बताए गए, लेकिन इस बात को इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है कि लोड शेडिंग हो रही है या इस तरह के कोई वाक़यात हो रहे हैं। ये बड़ी बात है। पूरे मुल्क का निज़ाम ज़िंदगी मुअत्तल हुआ रहा अस्पतालों में, और मैं ये प्राइवेट हॉस्पिटल की बात नहीं कर रहा, वहाँ तो जनरेटर लगे हुए होते हैं। जो सरकारी अस्पताल हैं जहाँ जनरेटर के खर्चे नहीं होते, जहाँ यूपीएस के खर्चे नहीं होते, स्कूलों में तालीम के लिए ज़ाहिर है इतने बड़े जनरेटर तो नहीं होते कि पूरा स्कूल चला लें। सर्दियाँ हैं, इस सूरत हाल में लोग बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। पेट्रोल पंप्स पर लोगों को बहुत दुश्वारियाँ हुई। इस्लामाबाद में मैं आया, सिग्नल बहुत सी जगह नहीं चल रही थी, लेकिन स्ट्रीट लाइट्स चल रही थी। और स्ट्रीट लाइट सारी क्यों जली हुई थी ये भी बात सुन ले। वो इस वजह से जली हुई थी कि इस्लामाबाद में जो स्ट्रीट लाइट्स लगी हुई हैं वो सोलर के ऊपर है, उनका ताल्लुक इलेक्ट्रिसिटी से नहीं है। तो इससे हम सबको बहैसियत कौम, बहैसियत इंडिविजुअल ये सबक मिलता है कि जो फ्यूचर का बिजली का काम है ना, वो सोलर पे करवा लें अपनी बिसात के मुताबिक तो बेहतर है, वरना इस तरह के मसाइल पैदा होते ही रहेंगे। और उससे शायद ये जो हमारे इर्द गिर्द के ममालिक हैं उनमें से कोई भी नहीं बच सकेगा बिजली की कमी की है। अच्छा, फिर खुर्रम दस्तगीर साहब ने यह भी बताया कि भाई बिजली जो है ना उसकी लोड शेडिंग जारी रहेगी। इसके बारे में थोड़ी सी मुझे तफसील पता है, तो मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूं। बिजली की लोड शेडिंग क्यों हो रही है? बिजली की लोड शेडिंग इस वजह से नहीं हो रही कि हमारे पास बिजली कम है। बिजली की लोड शेडिंग इस वजह से हो रही है कि हमारे पास बिजली महंगी है। तो जो महीने के बाद आपका बिल आता है वो देखकर जो आपको हाल पड़ते हैं, उसमें कमी रखने के लिए ये 2 घंटे की लोड शेडिंग होती है। कम से कम इस्लामाबाद में तो 2 घंटे की होती है। तो उस सारे अरसे का बिल, ज़ाहिर है आपका मीटर नहीं चलता, तो आपका अगर वो भी इसमें बिल में शामिल हो जाएगा तो वो अमाउंट बड़ी होती जाएगी। बिजली की कमी नहीं है पाकिस्तान में, लेकिन जिस तरीके से हम प्रोड्यूस कर रहे हैं वो महंगा ज़रूर है और उसका बोझ
بہرحال عوام پہ پڑ رہا ہے. یہ حکومتوں کے لیے بڑا مشکل فیصلہ ہوتا ہے. ایک طرف یہ ہے کہ لوگ شور مچاتے ہیں اور نیچرلی جینونلی شور مچاتے ہیں کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو گئی، بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو گئی. دوسری طرف جو ہے ساتھ میں بجلی کے بل بھی مہنگے لگتے ہیں کیونکہ بجلی پروڈیوس مہنگی ہو رہی ہے. لہٰذا کچھ حد تک لوڈ شیڈنگ جان بوجھ کر کی جا رہی ہے تاکہ اس میں آپ کا وہ وقت کم از کم آپ کا میٹر چارج نہ ہو. پھر سردیوں میں بجلی کی کھپت بھی کم ہوتی ہے. یہی جو بجلی ہے اس کی جو ڈیمانڈ گرمیوں میں 32,000 میگا واٹ یا کچھ اس طرح کا ان کا پیمانہ ہے اتنی ہوتی ہے. اور وہ اب جو ہے سردیوں کے موسم میں ظاہر ہے اے سی نہیں چلتے، لائٹیں نہیں چلتی بہت زیادہ، دن میں لائٹ کے بغیر گزارا، تو یہ جو ہے اب تقریباً 8,000 تک آ گئی ہے. تو یہ وہ عرصہ ہے، سردیوں کا عرصہ وہ عرصہ ہوتا ہے جس میں یہ جو بجلی کی وزارت ہے یہ اپنے افعال کو درست کر سکتی ہے. جو غلطیاں سسٹم میں ہو گئی ہیں، ماضی میں کسی کی بھی وجہ سے ہوئی ہیں، وہ غلطیاں ٹھیک ہو سکتی ہیں. اچھا جی، دو باتیں اور کرنی ہے. ایک تو محسن نقوی صاحب کے خلاف بہتان طرازی چل رہی ہے. محسن نقوی صاحب کو کون لایا وزارت اعلیٰ میں، اس کے اوپر غور کرنا چاہیے. عمران خان صاحب نے تو ساری گنز ان کی طرف کر دی ہے کہ جناب یہ بھی ہے، یہ بھی ہے. اور پھر مثلا کتنی مضحکہ خیز بات ہے کہ انہوں نے پہلے کہا کہ امریکہ نے مجھے حکومت سے نکلوایا، پھر جنرل باجوہ نے نکلوایا، پھر فوج نے نکلوایا، پھر نواز شریف نے نکلوایا، پھر زرداری نے نکلوایا، اب محسن نقوی نے ان کو حکومت سے نکلوایا. محسن نقوی اگر اتنے طاقتور ہوتے تو وہ نگران وزیر اعظم نہ ہوتے، پکے وزیر اعظم ہوتے. کہ عمران خان جیسے جس کے پاس ایک ٹرول بریگیڈ پوری طرح موجود ہے، اس کو اگر وہ نکلوا سکتے ہیں تو پھر کسی کو بھی نکلوا سکتے ہیں. عمران خان کا یہ مخابسانہ رویہ بہت تکلیف دہ ہے پنجاب کے حوالے سے. کے پی کے جو نگران وزیر اعلیٰ آئے ہیں، خیر وہ غیر متنازع شخصیت بھی ہیں، ان کے بارے میں عمران خان نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ وہ اچھے آدمی نہیں ہیں، انہوں نے مجھے فوج سے حکومت سے نکلوایا. لیکن جو پنجاب کا بندہ ہوتا ہے اس کے اوپر وہ خاص طور پر نظر کرم کرتے ہیں، اس کی توہین کرتے ہیں، اس کے سارے مینڈیٹ کی توہین کرتے ہیں. اور پنجاب کے حوالے سے عمران خان کی توہین کا یہ سلسلہ مسلسل جاری ہے، اس میں کسی سٹیج پر کوئی کمی نہیں آ رہی. تو یہ محسن نقوی کو پھر لگوانے والے کون ہیں؟ محسن نقوی کو کس نے لگوایا ہے؟ یقین مانیے محسن نقوی کو عمران خان نے لگوایا ہے. عمران خان کی اپنی حکومت تھی، پرویز الہی صاحب اس کے وزیر اعلیٰ تھے، ہر بات ان کی مانی جا رہی تھی. میاں اسلم اقبال تقریباً ڈیفیکٹو وزیر اعلیٰ تھے، وہ انہوں نے اپنا وزیر اعلیٰ ہاؤس بنایا ہوا تھا اور اس کے اندر وہ تمام فیصلے کر رہے تھے جو وزیر اعلیٰ کرتے ہیں. پرویز الہی کی تو اتنی ضرورت نہیں تھی کہ کاف لیگ کے 2 بندے منسٹر رکھ لیں. تو اپنی حکومت کو اپنے ہاتھ سے آگ لگائی، خود اس سے توڑنے کے نعرے مارے، اور اس کے بعد اب انہیں اعتراض ہو رہا ہے محسن نقوی پر، جو کہ انتہائی بیجا اور بیوقوفانہ بات ہے. اور اس پہ میرے خیال میں پنجاب کے عوام کا ریئیکشن کسی نہ کسی سٹیج پر آ جائے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس طرح کی باتیں کرتے رہیں اور یہ سلسلہ چلتا رہے، تو پنجاب کے عوام کسی نہ کسی سٹیج پہ ریئیکٹ کریں گے. تیسری جانب جناب پاکستان کو جہاں بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے، جس میں لوڈ شیڈنگ ہے، غربت ہے، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، اس میں ایک ایلیمنٹ کا اور اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور وہ ایلیمنٹ ہمیں یوں لگتا تھا ختم ہو گیا ہے. وہ ایلیمنٹ دہشت گردی اور دہشت گردانہ حملوں کا ہے. گزشتہ کچھ عرصے سے ان کے اندر تواتر اور تسلسل آنا شروع ہو گیا. اب جو ہم بات کر رہے ہیں کہ بڑے لیول پر کہیں نہ کہیں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ اس کو جڑ سے اکھاڑنا بہت ضروری ہے. حالانکہ اس سے پہلے جو آپریشن ہوئے اس میں بھی ہمیں یہ بتایا گیا کہ دہشت گردوں کی کمر توڑ دی گئی ہے، لیکن یہ کسی نہ کسی شکل میں واپس آ ہی جاتے ہیں. تو اب ان کا مکمل کما کرنے کا فیصلہ ہو گیا ہے. کل جو علماء اور مشائخ کا ایک بڑا اکٹھ ہوا، اس کے اندر بھی یہ بات کی گئی اور قرآنی اور مذہبی حوالوں سے یہ بات کی گئی کہ دہشت گرد جو لوگوں کو مذہب کے نام پر قتل کرتے ہیں وہ مجرم ہیں، گناہ کار ہیں اور قابل تعزیر ہیں.
تو اس ساری بات سے ہمیں آنے والے دنوں کا سیاسی منظرنامہ سمجھ آ رہا ہے کہ مستقبل قریب میں ہم کوئی بڑا ایکشن کے پی کے ایریے میں یا فاٹا کے جو اب انضمام ہو چکا ہے یا بلوچستان کے کچھ علاقوں میں دیکھا جائے گا۔ جو بات ایک نقطہ ہمیں سمجھ آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اب کسی کو بھی ریاست کے خلاف کارروائی کرنے کی اجازت نہیں ہوگی، چاہے وہ سیاستدان ہو، چاہے وہ کوئی ریلیجس گروپ ہو، چاہے وہ کوئی قبیلہ ہو، چاہے وہ کوئی نوجوانوں کا ٹولہ ہو۔ اب ریاست پاکستان کی ریاست کی جو ہے نا وہ ریٹ قائم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے گی، اور اس کے سلسلے میں صرف پیار محبت سے بات نہیں ہوگی، صرف علماء اور مشائخ کا گروپ جو ہے وہ جو ہے بات نہیں کرے گا، ایک بڑے پیمانے پہ آپریشن ہوگا، اور وہ جو ہے وہ آخری حربے کے طور پر آپریشن کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔